अस्सलामुअलैकुम, नमस्कार, आदाब। मैं हूं निहाल अख्तर पयामी और आप देख रहे हैं गांव मोहल्ला। साथियों, हम सबों को पता है कि तालीम हम सब के लिए कितना अहम है, कितना ज़रूरी है। लेकिन ये भी एक तल्ख सच्चाई है कि हम में से सब ने शुरुआती तालीम, इब्तदाई तालीम मकतब से हासिल की है। और इस वक्त हम जहाँ मौजूद हैं, दरअसल ये जगह है मकतब खदीजतुल कुबरा लिल बनात जामा मस्जिद चूनामारी काजी टोला। दरअसल ये जो मकतब है, इस मकतब की बुनियाद काफ़ी इंटरेस्टिंग है और इस मकतब को यहाँ पर नाफिज कराने में जिन्होंने अहम किरदार निभाया है वो आज हमारे साथ मौजूद हैं। साथियों, आप सबों ने देखा कि आज से 3 दिन कबल हमने आपके सामने एक शख्स को पेश किया था। वो थे हज़रत गियासुद्दीन साहब, जिन्होंने 110 साल की उम्र पाई और अपनी सारी ज़िंदगी में, कहते हैं इलाके के लोग कहते हैं, उनके रिश्तेदार कहते हैं और वो लोग जिन्होंने उनके साथ नमाज़ें अदा की है वो कहते हैं कि उनमें से किसी ने भी कभी उनको उनकी नमाज को फौत होते नहीं देखा है। कभी अपनी सारी ज़िंदगी में उन्होंने कभी अपनी नमाज, एक भी नमाज नहीं छोड़ी है। बहरहाल अल्लाह को प्यारे हो गए। आप सबों से ये मुअद्दबाना गुजारिश है, माय हम्बल रिक्वेस्ट कि हज़रत के लिए दुआ करिए और वो हम सबों के लिए एग्जाम्पल हैं, वो हम सबों के लिए आइडियल हैं। अगर अल्लाह ने आपको ईमान की दौलत से नवाजा है तो मेरे लिए, आपके लिए, हम सब के लिए ज़रूरी है कि हम उन्हीं के नक्शे कदम पर चलें। तो आइए इस मौके पर दरअसल उनके जो साहबजादे हैं अबू तालिब रहमानी साहब, उनसे हम आपकी मुलाकात कराएंगे, उनसे बात कराएंगे, समझना चाहेंगे कि ये मदरसा, ये मकतब दरअसल किस तरीके से यहाँ पर इस्टेब्लिश हुआ है और इसको लेकर के इन लोगों का आगे का आज़म क्या है, सब कुछ जानेंगे। वीडियो में आखिर तक बने रहिएगा। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हाफिज़ अबू तालिब, बिहार किशनगंज महोदहाट चुनामारी काजी टोला से बोल रहा हूँ। मैं यहीं के रहने वाला हूँ। ये फ़िक्र मेरे 2 साल से गुज़र रही थी कि इस इलाक़ा में मकतब का सिलसिला नहीं था। मस्जिद तो माशाअल्लाह हमारे जामिया मस्जिद है और इस फ़िक्र के बुनियाद पर हमारा बड़े भाई हाफिज़ खालिद साहब, इसके मेहनत के बुनियाद पर हमारा एक भतीजा शोएब भाई, भतीजा के बुनियाद पर, इन लोगों की मेहनत से ये मकतब आज के ठंड के मौसम के अंदर भी 75 बच्चे आए हैं, मगर 100 बच्चे से ज़्यादा इस मकतब में बच्चे तालीम हासिल कर रहे हैं। ये सारे कुर्बानी हमारा चचा इसराइल सेठ के जानिब से हो रहा है। अल्लाह इसके मालों में, कारोबार में दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहम्मद खालिद कैसर, चूनामारी काजी टोला, इमाम मस्जिद जामा मस्जिद काजी टोला का मैं इमाम हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 17-18 साल से मेरी फ़रागत के बाद मैंने जब आबाई वतन को इख्तियार किया, इस मस्जिद की ज़िम्मेदारी मैंने संभाली और मैंने सोचा कि हमारे दादा काजी मुहीउद्दीन साहब मरहूम की बनाई हुई मस्जिद और उनकी कुर्बानी, और वो मुझे वसीयत करके गए थे कि बेटा इस मस्जिद की देख रेख करना, इसकी इंतज़ामात करना। तो मैं इस काम को सआदतमंदी समझते हुए 17 साल से बिला बेलौस मैं खिदमत कर रहा हूँ और मैं कोई भी मस्जिद की तरफ से एक भी पैसा नहीं लेता हूँ। और हमारे जितने भी मुंतज़मीन कार हैं और हमारे छोटे भाई कारी अबू तालिब साहब जो हाल मुकाम मुंबई हैं, वहाँ के इमाम हैं, जब वो साल में 1-2 दफ़ा आते हैं, वो मुझसे कहने लगे कि भाई आप तो मस्जिद की खिदमत कर रहे हैं मगर आप मदरसा या मकतब नहीं कर रहे हैं, इस काम को कीजिए। इन बेचारों की कोशिश से और हमारे इसराइल सेठ साहब जो मुंबई के हैं, उनकी रकूमात से अल्लाह तबारक ताला ने इस मकतब को कायम किया। मैं दुआ करता हूँ हमारे सेठ इसराइल साहब को अल्लाह जब तक उनको हयात रखे खूब इज्जत की रोटी अता करे, खूब दौलत से नवाजे, खूब माल अल्लाह के रास्ते में खर्च करे। अल्लाह उनको बार बार हज बैतुल्लाह की ज़ियारत नसीब करे। अल्लाह उनको खूब अता करे, उनके कारोबार में, उनके जान में, उनके माल में, उनके रिश्तेदारों में आफियत वाली ज़िंदगी अता फरमाए, बार बार हज करने की तौफीक नसीब अता फरमाए। और हमारे मस्जिद के जो सिक्योरिटी हमारे चचा हैं, रिश्ते में चचा हैं, मौलाना शोएब साहब, ये बेचारे बहुत दयानतदारी के साथ इन्हीं की देख रेख में, इन्हीं की जिम्मेदारी में इन्होंने ये काम अंजाम दिया और हमारे भाई अबू तालिब की मेहनत से अल्लाह तबारक ताला इस काम को चला रहा है। और मैं दुआगू हूँ। और इनके वालिद मोहतरम 110 साल की उम्र हो गई थी, अभी चंद रोज़ पहले वे अल्लाह के प्यारे हो गए हैं।
اور ہم تمام بچے اور طلبہ اور اساتذہ ہم تمام ان کی مغفرت کے لیے دعائے مغفرت کے لیے بیٹھے ہیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ اس مکتب کو، مکتب خدیجۃ الکبریٰ للبنات کو مدرسہ خدیجۃ الکبریٰ للبنات کی شکل میں بنا کر اور ہمارے سیٹھ اسرائیل صاحب کو ایک مدبر اور مفکر بنا کر کے اللہ ان کی فکر کو اور اللہ خوب لگائے، مکتب سے مدرسہ بنا دے، اور مدرسہ بننے کے بعد ہماری بچیاں، ہماری بیٹیاں جو تعلیم سے دور ہیں، اللہ تبارک تعالیٰ مکتب سے مدرسے میں پہنچ کر خوب ہاسٹل میں رہ کر کے خوب اس تعلیم کی بازیابی کرے۔ صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد۔ ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار۔ ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا۔ ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين وانصرنا على القوم الكافرين۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ اے اللہ، بے شک ہم لوگ گنہگار ہیں، خطاوار ہیں، سیاہکار ہیں، مجرم ہیں۔ یا اللہ، ہم سبوں کی خطاؤں کو، لرزشوں کو درگزر فرما، ہر آفات و بلیات سے حفاظت فرما، بلائے ناگہانی سے، حوادثات سے حفاظت فرما۔ اے اللہ، اے اللہ، یہ مکتب کے بچے، مکتب خدیجۃ الکبریٰ کے بچے، معصوم بچے بچیاں نے جو قرآن پاک پڑھی ہے، اے اللہ، اور ذکر و اذکار کی ہے، اے اللہ، اے اللہ، حاضرین مجلس جو ہم سباب لوگ جو بیٹھے ہیں، ہم لوگوں نے جو کچھ بھی پڑھا ہے، اے اللہ، اے اللہ، اس کا ثواب حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی روح مبارک کو ثواب پہنچ کر، اے اللہ، صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کی روح مبارک کا ثواب پہنچ کر، اے اللہ، اے اللہ، اے اللہ، غوث العظم کی روح مبارک کو ثواب پہنچ کر، خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کی روح مبارک کو ثواب پہنچ کر، اے اللہ، صابر کلیری رحمۃ اللہ علیہ کی روح مبارک کو ثواب پہنچ کر، اے اللہ، خاص کر ہمارے بڑے ابو جناب غیاث الدین صاحب مرحوم کی روح مبارک کو ثواب پہنچے، اے اللہ، ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب عطا فرما، اے اللہ، ان کے درجات کو بلند عطا فرما، اے اللہ، ان کے درجات کو بلند عطا فرما، اے اللہ، ان کے لواحقین کو صبر جمیل عطا فرما، اے اللہ، ان کے لواحقین کو صبر جمیل عطا فرما، اے اللہ، انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب عطا فرما، اے اللہ، اے اللہ، ہم تمام حاضرین مجلس کی جائز تمناؤں کو پوری عطا فرما، اے اللہ، جو لوگ دعا کے لیے کہتے ہیں، اے اللہ، ہمارے چچا، ہمارے سیٹھ اسرائیل صاحب جو ممبئی کے ہیں، اس مکتب کی نگرانی کر رہے ہیں، ذمہ دار ہیں، وہ بیچارے پیسے لگا رہے ہیں، اے اللہ، ان کی پیسے کو قبول عطا فرما، اے اللہ، ان کے مال کو قبول عطا فرما، اے اللہ، ان کے مال کو اے دین دونی رات چوگنی ترقی عطا فرما، اے اللہ، ان کو حج بیت اللہ کی زیارت نصیب عطا فرما، بار بار حج کرنے کی توفیق نصیب عطا فرما۔ ہمارے کچھ متعلقین ہیں، ہمارے بھائی انیس الدین صاحب جو حیدرآباد کریم نگر کے ہیں، وہ بیچارے مجھ سے بہت محبت رکھتے ہیں، اے اللہ، ہر چیز کی ہم سے تذکرہ کرتے ہیں، اے اللہ، ان کی بیٹی کی شادی ہے، اے اللہ، ان کی بچی کی شادی ہے، اے اللہ، ان کی شادی 2 جنوری کو ہے، اے اللہ، ان کا بہترین انتظام عطا فرما، اے اللہ، بہترین انتظام عطا فرما، اے اللہ، ان کی صحت کاملہ عاجلہ مستمرہ دائمہ عطا فرما۔ اور بہت سارے بھائی ہمارے ہیں جو لوگ ممبئی سے ہیں، کچھ لوگ حیدرآباد سے ہیں، وہ لوگ اپنی بیٹیوں کی شادی کے لیے دعا کرتے ہیں، اے اللہ،
اے اللہ ہمارے بھائی اقبال صاحب کی بیٹی عائشہ شادی سے رکی ہوئی ہے، اے اللہ نیک جوڑی نیک رشتے عطا فرما، اے اللہ نیک جوڑی نیک رشتے عطا فرما۔ ہماری جتنی بھی مسلمان بہنیں بیٹھی ہیں اے اللہ ان کا خزانہ غیب سے نیک جوڑی نیک رشتے عطا فرما، شادی بیاہ کے رسومات کو آسان فرما، حلال روزی عطا فرما، حرام روزی سے ہم سب کی حفاظت فرما۔ اے اللہ اس مکتب کے ذمہ دار جو حضرات ہیں جو اللہ محنتیں کر رہے ہیں، اے اللہ ان کی محنتوں کو قبول عطا فرما، مدارس کے ذمہ داروں کو قبول عطا فرما، مدرسوں کی ترقی عطا فرما۔ خاص کر ہمارے بھائی ابو طالب صاحب جو بیچارے اس مسجد اس مکتب کی نگرانی کر رہے ہیں، ان کی دیکھ ریکھ کر رہے ہیں، اے اللہ اے اللہ ان کی لکودک کو ان کی فکر کو اے اللہ قبول عطا فرما۔ اے اللہ اس قربانی کے بنا پر اے اللہ ان کے والد محترم کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب عطا فرما، اے اللہ ان کے درجات کو بلند عطا فرما۔ آپ نے فرمایا، آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، 3 کام جو دنیا میں کر کے گئے جاتے ہیں اے اللہ اس سے اللہ بڑے خوش ہوتے ہیں اور جنت کے کیا نام یہ کرتے ہیں۔ اے اللہ ان کے والد محترم نے ولد صالحہ اے اللہ نیک اولاد چھوڑ کر جا گئے ہیں، اے اللہ اور صدقۃ جاریہ اے اللہ صدقہ جاریہ سمجھ کر انہوں نے غیاث الدین صاحب نے ایک مسجد بھی بنائی ہے اپنی زمین پر، اے اللہ زمینیں دی ہیں، اے اللہ ان کے والد محترم کو ان نیک کاموں کی صدقہ طفیل سے اے اللہ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب عطا فرما۔ اے اللہ ہم تمام حاضرین مجلس کی جائز تمناؤں کو پوری عطا فرما۔ اے اللہ ہماری ان ٹوٹی پھوٹی دعاؤں کو ان معصوم بچوں کی صدقہ طفیل سے اے اللہ ہماری اس دعا کو قبول عطا فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ وازواجہ وذریاتہ واہل بیتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔